अस्सलाम वालेकुम ख्वातीन और हज़रात, पेश खिदमत है आज का हस्बहाल। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम और शो में मेरा साथ दे रही हैं नाजिया और हम सबको बहुत अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात। यार आज मैं तजर्बे के तौर पे ना, बजाय अपना वो जो होता है छोटा कमरा ऊपर थले जाने वाला लिफ्ट की बजाय आज मैं बड़ी देर बाद सीढ़ियां चढ़ा हूँ। साथ जो मुझे चढ़ा है यार, गोडियों में क्यों दर्द होने लग जाती है भाई। ऊपर से साथ एक बंदा मेरे आ रहा था, वो मुझे जुगते कर रहा था, ये साहब नवे गोडे डलवा ले बलालगंज से लेके। तुम्हारा प्रोग्राम तो नहीं बन रहा बलालगंज जाने का? मैं देखूंगा को अच्छी कंपनी के अगर जापानी मिल गए तो डलवा लूंगा। यार वैसे अगर वहां पे जाओ ना तो लगे हाथों दिमाग का भी पूछा ना। दिमाग भी मिल जाता है। कोशिश करने में क्या हर्ज है यार, गोडे तो सुना है वहां से मिलती है, दिमाग तुम्हें किसी ने कह दिया? तुम्हारा दिमाग तो नहीं खराब हो गया? करो तुम्हारी जिंदगी बदल जाएगी अगर तुम्हारा दिमाग बदल गया तो। लाओ दो फिर पैसे लेके आता हूँ। पैसे भी दे? दिमाग तुम्हारा पैसे मेरे, ये क्या बात है? तो फिर किस लिए हमें मुफ्त में मशवरे दे रहे हो? हद हो गई है। वैसे दिमाग मिल जाता। अभी कुछ दिन पहले न्यूज वीक में एक रिपोर्ट शाया हुई है, उसके मुताबिक तो क्या ये जा रहा है कि अगले 5-6 साल तक तमाम जो इंसानी अज़ा हैं, ऑर्गन्स हैं, वो अवेलेबल होंगे मार्केट में। Really? इस अंदाज में तो ये नहीं लिखा गया कि सारे ऑर्गन्स अवेलेबल होंगे, लेकिन वो रिपोर्ट बहुत दिलचस्प है न्यूज वीक की। उसमें ये बताया गया है कि हार्वर्ड मेडिकल कॉलेज के डॉक्टर्स ने एक कामयाब तजर्बा किया है जो मेडिकल हिस्ट्री में पहली बार हुआ है, और वो ये है कि ब्लैडर जो है इंसानी, वो यानी इंसानी जिस्म से बाहर पैदा किया गया है, उसको प्रोड्यूस किया गया है और फिर ट्रांसप्लांट किया गया, और जिस मरीज को लगाया गया है वो ब्लैडर, वो बिल्कुल आम नॉर्मल इंसानों की तरह जिंदगी गुजार रहा है। ये अमेरिका की है जी यूनिवर्सिटी? हाँ जी। लो जी, आहिस्ता इस तरफ देखना, कानों की तरफ जाएंगे। ये सिर्फ अपने सदर को खूबसूरत बनाने के लिए ऐसे तजर्बे कर रहे हैं। यार कानों का तो मुझे पता नहीं, लेकिन ये जो मशहूर बरतानवी अखबार है डेली मेल, इसने भी एक बहुत दिलचस्प इंकशाफ किया है एक अमेरिकन हॉस्पिटल के बारे में। इसने कहा है कि ये जो मैसाचुसेट जनरल हॉस्पिटल है, वहां पे जिगर की तैयारी का काम जारी है और वो भी अपने आखिरी मराहिल में है। और पेशेंट होने वाला है, तैयार हो गया। उससे पहले वहां पे ये जो एक लॉस एंजलिस चिल्ड्रन हॉस्पिटल है, उसके बारे में भी ये खबर शाया हो चुकी है कि वहां पे एक नौज़ायदा बच्चों के लिए छोटी आंत तैयार की जा रही है, बल्कि तैयार की जा चुकी है। लेकिन जो ट्रांसप्लांटेशन का कारनामा है, ये सिर्फ ब्लैडर के साथ ही मुमकिन हो सका है। जिगर और ये जो छोटी आंत है, ये अभी तैयार किए गए हैं, ट्रांसप्लांट नहीं किए जा सके। इसलिए जो इस फील्ड के जो एक्सपर्ट डॉक्टर हैं, वो ये कह रहे हैं कि अगले 5 से लेकर 7 सालों के दौरान इंसानी जिल्द, हड्डियां और ये जो मुर्कनी हड्डियां हैं, आंखों का कर्निया है, सांस की नाली, आर्टरीज, जिगर, पित्ता और गुर्दे, ये तैयार करने के काबिल हो जाएंगे हम, यानी अगले 5 से 7 साल के दौरान। वाह रे वाह, मुर्कनी हड्डी तो मुझे भी बड़ी पसंद है। खाने के लिए नहीं होगी। अच्छा, वो इंसान के लिए? जी। तो इंसान खा नहीं सकेगा उसे? पता कितने की पड़ेगी वो? एक अन्नी महंगी बहुत होगी, वरना होती तो टेस्टी है। कीमत ही उन्होंने इतनी रख देनी है कि अगर पकानी चाहे बंदा तो पता चलेगा जी 2.5 लाख की हांडी पकी है। एक बुरकी मुझे तो 5-5 हजार की पड़ रही। लेकिन सर ये सब मुमकिन कैसे होगा? जस्ट एक टिश्यू इंजीनियरिंग है। अच्छा। मतलब जिस इंसानी उसको बनाना मकसूद होगा, उसका कोलेजन में उसका ढांचा तैयार किया जाएगा और फिर स्टेम सेल से उसकी फिलिंग की जाएगी। अच्छा। और फिर आहिस्ता आहिस्ता वो खुद ब खुद ग्रो करेगा। लेकिन ये मामला इतना आसान और सादा नहीं है जिस तरह हम बयान कर रहे हैं। मतलब मेरे जैसे लेमैन के लिए तो ये बहुत फैसिनेटिंग है ना, ये कि जी बहुत इत्मीनान के साथ जो इंसानी ऑर्गन आप उगाना चाहोगे उगा लोगे। लेकिन एक साइंटिस्ट्स की और इस फील्ड के एक्सपर्ट्स की एक बहुत बड़ी तादाद है जो इस पूरी थ्योरी को ये कह रही है कि ये एक दीवाने की बाढ़ हो सकती है। ये अगले 20-25 साल तक ये मुमकिन नहीं होगा। अच्छा। क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेशंस हैं। वो ये कहते हैं कि ब्लैडर जो है वो बिल्कुल एक सिंपल ऑर्गन है, उसके लिए तो ये मुमकिन है कि एक ब्लैडर को हम ग्रो कर ले आउटसाइड द ह्यूमन बॉडी। लेकिन ये जब जिगर और गुर्दों की बारी आएगी, जो कॉम्प्लिकेशंस हैं उसमें,
وہ انسان ٹیکل نہیں کر سکے گا, اس لیے نہیں, وہ اس کو آؤٹرائٹلی ریجیکٹ کر رہے ہیں. اور یار انہوں نے بنا لینا آہستہ آہستہ, اگر یہ پیچھے پڑ گئے نا امریکی تو یہ پھر بنا ہی لیں گے. اور یہ اگر بن گیا تو یار کتنی میاں گفتگو ہوا کرے گی, ایک دوسرے کو ہمارا ایڈریس بتایا کریں گے. یار میو ہسپتال سے سجے جاؤ گے نا, اگے ناک والی ریڑیاں نہیں جہاں لگی ہوتی, اس کے ساتھ ہی کھبے ہاتھ ہوگی یار جہاں پہ گوڈیوں کی دکانیں ہیں, اور جنہوں نے باہر گٹے بھی رکھے ہوتے ہیں دکان کے باہر, اس کے 4 دکانیں چھوڑ کے اگلی دکان جو ہے وہ آپ کھدوں کی ہے. نہیں پان چبایا جاتا تو نہیں کھد لگواؤ. یار پھر تو وہ محاورہ بھی غلط ہو جائے گا کہ تم نے میری ناک کٹوا دی ہے. اگلا سیدھا کہے گا کٹوا دی ہے تو نہیں لگوا لو, اب تو سستی بھی بڑی ہو گئی. بلکہ فیشن چل پڑنا ہے, ہر سوٹ کے رنگ کے ساتھ نک بھی ملا کرے گا. آج کل کون سا فیشن جا رہا ہے, آج کل فینے نک چل رہے ہیں. یہ دیکھو یار میں نے اس کے کہنے پہ فینا نک خرید لیا, میں نے سنا اب لمے نک شروع ہو گئے. شکر ہے پرا میں نے فینا نک پھینکا نہیں تھا, میرے پاس تو گھر پڑا ہوا ہے, میرے تو وہی کام آ جائے گا. یار سنا ہے افتخار ٹھاکر نے جبڑے نئے لگوا لیے. اس کو لوگ تانے دیتے تھے کہ تمہارا منہ ہے ہی نہیں, سارا ناک ہی ناک ہے. عورتیں آپس میں بیٹھ کے باتیں کیا کریں. کل میں تمہارے پوائنٹ کے ساتھ موٹر سائیکل پہ جا رہی تھی, سپیڈ بریکر پہ ہجکا وجہ میرے دونوں کان نہیں ڈگ پڑے. کنوں کی تو خیر ہے, بیچ میں آتے تھے تھولے کی والیاں. ویسے اس سب کی ضرورت کیا پیش آئی ہے؟ یہ بہت پرانا خواب ہے ڈاکٹرز کا کہ جو ہیومن آرگنز ہیں وہ آؤٹ سائڈ دا ہیومن باڈی جو ہے وہ گرو کیے جائے. یہ جو ٹرانسپلانٹیشن ہے یہ تو بہت پرانا ہے. یہ تو غالباً 1901 میں پہلی بار شریانوں کی ٹرانسپلانٹیشن کی گئی تھی, اور جس ڈاکٹر نے کی تھی پہلی بار اس کو 1912 میں غالباً نوبل انعام بھی ملا تھا. اچھا. لیکن یہ جو انسانی جسم سے باہر انسانی اعضاء پیدا کرنے کا کام ہے, یہ آج سے 25 سال پہلے اسی ہارورڈ میڈیکل کالج میں 2 سگے بھائیوں نے شروع کیا تھا. ڈاکٹر جوزف نے اور ڈاکٹر چارلز نے مل کر, اور 3 سال کی مدت کے بعد انہوں نے ایک 3 سالہ بچے کا کان تیار کرنے میں کامیابی حاصل کر لی تھی. یہ مجھے نہیں پتا کہ بعد میں وہ ٹرانسپلانٹ ہو سکا تھا یا نہیں, لیکن وہ انہوں نے اس میں تیار کرنے میں کامیابی حاصل کر لی. یار یہ کان سے پہلے مجھے یاد ہے جب ہم چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے, ہمارے والد صاحب کا ایک تایا ہوتا تھا, اس نے پتھر کا ڈیلا لگوایا ہوا. ہاں وہ ہمارے گھر آئے تھے یار, ان کا ڈیلا گواچ گیا, ہم سب بھائیوں کو بڑی پھینٹی پڑی. وہ بعد میں پتا چلا جو مجھ سے بڑا بھائی ہے نا, وہ بنٹے کھیلنے گیا کہیں تو بنٹوں میں ان کا ڈیلا بھی اٹھا اور ادھر جا کر ان کے ڈیلے کے ساتھ نشانے لگا رہا ہے. وہ تو میرا تایا ڈھونڈتا ڈھونڈتا باہر نکلا تو اس نے پہچان لیا اور جتیاں ماری اس کو. نہ مرادہ مجھے اس ڈیلے سے نظر نہیں آتا, تم ان سے نشانے لگا رہے. اس کی اپنی میڈیکل سائنس ہے. یار ہوتے تھے, تم یاد کرو, تمہیں نہیں یاد پتھر کے ڈیلے نہیں تھے ہوتے پہلے؟ پتھر کے ڈیلے ہم لوگ لگواتے تھے. یہ جو ترقی یافتہ ملک ہے ان کے لیے, ان کے پاس پیسے کی تو فراوانی ہے بہت زیادہ, لیکن ان کے پاس ڈونرز نہیں ہیں. اور کہا یہ جاتا ہے کہ دنیا میں جو انسانی اموات کی 5ویں بڑی وجہ ہے وہ ان 4 یا 5 جو بنیادی انسانی اعضاء ہیں ان کا فیلیور ہے. یہ جواب دے جاتے ہیں, انسان موت کے منہ میں چلا جاتا ہے. اور ان کے پاس ڈونرز کی جو کیفیت ہے, جو کامیابی ہے وہ بہت زیادہ ہے. برطانیہ میں ایک اندازے کے مطابق ہر سال 1600 لوگ جو ہیں ان کے وہ گردے جو ہیں وہ فیل ہو جاتے ہیں, اور ان کے پاس ڈونر جو ہیں صرف 600 لوگوں کے پاس ہیں. 1000 لوگ جو ہے وہ موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں. اس لیے وہاں پہ اس ضرورت کو بہت شدت کے ساتھ محسوس کیا جا رہا ہے. بالکل صحیح. نہیں یہ گردے اور آنکھیں وغیرہ تو اب جینین جو ہوتی ہے انسان کی, یہ ٹرانسپلانٹ ہو جاتی ہے نا. بالکل. تو یہ جو اعضاء بنا رہے ہیں یہ مصنوعی بنا رہے ہیں. ہاں انسانی خلیوں کی مدد سے بنائے جائیں گے, لیکن اس میں سب سے بڑی پرابلم یہ آئے گی, یا جس کا اندیشہ ظاہر کیا جا رہا ہے, وہ یہ کہ اس میں ریزسٹنس نہیں ہوگی. ایک جو انسانی عضو ہے اس میں اربوں کی تعداد میں جو ہیں وہ سیلز موجود ہوتے ہیں, وہ سارے بالکل ہو بہو اس کی کاپی کرنا اصل آرگن کی وہ آلموسٹ امپاسبل ہے. اسی لیے اس کے بارے میں زیادہ خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں اس کی کامیابی کے حوالے سے. جی مگر اللہ تعالیٰ نے جو بنا دیا اس کا تو مقابلہ نہیں نہ ہو سکتا. تم دیکھنا ان اعضاء کی وجہ سے مردوں کو بہت چھتر بجن کرنگے. یار مرد بیچارے نے آنکھ لگوانی ہے سردیوں میں, گرمیوں میں گرمی پڑ کے آنکھ ٹھیلی ہو جانی ہے, وہ ہر 5 سیکنڈ بعد خود ہی بند ہو جایا کرتی. عورتوں نے چھتر اتار کے بازار میں شروع ہو جانا, ٹھا ٹھا ٹھا.
قسمیں اٹھا اٹھا کے بجائیں گے. اللہ جانتا ہے ابا اب میری بہن لگ رہی ہے تو میری آنکھ ڈلی ہو گئی. کسی بیچارے بابے بزرگ نے دل بدلوانا ہے, ڈاکٹر نے اسے جوان منڈے کا لگا دینا. 95 سال کا بابا 1 پہیا چوک کے موٹر سائیکل چلا رہا ہوگا. آتے جاتے لوگ کہیں گے دیکھو یار بابے نو کی آخر آئی. بڑے ایسے موقع آئیں گے عجیب ہنسی والے. کوئی خسرا ڈاکٹر سے لڑ رہا ہوگا, ڈاکٹر تو اتنی شرم نہیں ہوتی, اتریا تیرے کو بال وائی چھوٹی لاتی ہے, میں تاڑی مارنی ہاتھ تے ہاتھ وائی دینی کونی تے بجن ڈیا ہوندا. میں ویل مانگنی اگلے دن نہیں کہ تیری تاڑی نہیں ٹھیک, تینوں ویل کا دی دئیے. ناظرین یہاں میں لینی ایک کمرشل بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا.